जिंदाबाद। मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं कि आप जो कुछ कहते हैं वायरल हो जाता है, जो कुछ करते हैं ऐसा क्यों नहीं करते कि जब वो वायरल ना हो पर वो वायरल हो जाता है फिर आप भाग जाते हैं? नहीं देखे ना, मैं बड़ी सच्ची बात करता हूँ। अभी एक पिछले दिनों के अंदर दुबई का एक वीडियो वायरल हुई, तो मैंने खुद कहा कि मैं खुद दूँ। अब क्यों खुद दूँ, क्लब में मैं क्यों गया हूँ, वो मैंने वजह बता दी कि मोहतरमा थी, उसने मुझे वालिद के दर्जे में समझते हुए रब्ता किया। पाकिस्तान के बेरो करीसी के बहुत बड़े ख़ानदान की वो मोहतरमा है, यानी उनकी बेटी है। जब उसने मुझे फ़ोन किया तो ये भी कहा कि मेरे वालिद दुनिया से चले गए, और मुझे पता भी था कि उनके वालिद साहब दुनिया से चले गए। अब मैं उसको यतीम समझ के, बेटी समझ के, अब वो मुझे इसलिए बुला रही है कि 20,000 दिरहम साथ लेकर गई है, वो भी वहाँ के लोगों ने दबा लिया। ब्यूटी पार्लर बनाने के लिए गया है, ब्यूटी पार्लर की बजाय चूँकि शक्ल की अच्छी है, सूरत की अच्छी है, कद कामत है, बल्कि आपने देखा होगा कि मुझसे भी 2 उंगली उसकी कद ऊपर नज़र आ रही है। तो अब मैं उसको बेटी समझ रहा हूँ, मैं उसको यतीम समझ रहा हूँ, मैं उसको मजलूम समझ रहा हूँ, मैं उसके साथ तामुन कर रहा हूँ। अब उसके बाद जनाब रोती हुई जनाब जब आके मुझे लगी, अब मैं अहादीस की तरफ देख रहा हूँ, क्योंकि उलमा से बड़े अदब के साथ इशारा कर देता हूँ कि एक मोहतरमा थी मजनूना, उसी की हदीस मुबारक मेरी निगाह के सामने थी। अब मैं बेटी समझ के उसका माथे पे बोसा दे रहा हूँ। वो आपके गले लगी खुद आके, आजा लग जा गले से मेरे, ठा करके, हाँ ठा करके जी नहीं, वो इस हवाले से आई कि वो मैं बेटी थी मेरी, और मैं उसके लिए वालिद के दर्जे में था। जब यतीम थी तो मैंने उसके कान में यही कहा, मैंने कहा मेरी बेटी, आज के बाद तूने अपने आप को यतीम नहीं समझना, तेरा 20,000 दिरहम। अगले दिन मैंने उसको वकील साहब से मिलाया, अल्हम्दुलिल्लाह उसको 20,000 दिरहम भी दिलवाऊंगा, और बाइज्जत सरीके से, बाइज्जत ज़िंदगी के हवाले से उसको पाकिस्तान भी पहुँचवाऊँगा। तो अब अगर उसको कोई मनफी सोच से सोचता है तो उसकी सोच। बड़ी मशहूर हदीस मुबारक है कि आमाल का ताल्लुक नीयत से है। मेरी नीयत, मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैंने एक मजलूम मुसाफिर यतीम बेटी, जिसको बेटी समझते हुए मैंने उसके साथ तामुन किया है, तो ये फिर मेरा मामला अल्लाह के साथ है। बिल्कुल आपका मामला अल्लाह के साथ। मुफ्ती साहब मुझे ये बताएं कि नौजवान नस्ल इतनी रोमांटिक नहीं है, उससे ऊपर वाले इतने रोमांटिक नहीं है। अगर रोमांटिक का बादशाह अगर पाकिस्तान में कोई है तो द वन एंड ओनली मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। इतने रोमांटिक कैसे हैं आप? देखिए, आपने फिर मेरी जनाब इज्जत के अंदर कमी की है। आप कहें कि पूरी 7 अरब आबादी में सबसे ज्यादा रोमांटिक 4 ममालिक में, 7 बर्रे आजमों में अगर कोई शख्सियत मजहबी हवाले से ऐसी है जो मरकज है मोहब्बत का, प्यार का, अकीदत का, एहतराम का, जिसमें पहले नंबर पे खवानीन हैं, दूसरे नंबर पे खवातीन हैं, तीसरे नंबर पे नौजवान नस्ल है, तो आपने तो मुझे पाकिस्तान में बंद कर दिया। पाकिस्तान नहीं, अब वो गलती हो गई थी मेरे से। पूरी दुनिया में रोमांस का जो बादशाह है वो आप। अच्छा मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि जब आपको कोई लड़की अच्छी लगती है या कोई लड़की आपकी तरफ निकाह का भेजती है पैगाम, तो आप रोमांटिक हो जाते हैं। जब रोमांटिक हो जाते हैं तो उस रोमांस को अल्फाजों में कैसे परोते हैं? देखिए, मैं अल्फाज वाला बंदा ही नहीं हूँ, डायरेक्ट मैं अपनी जिंदगी का बंदा। दूसरा ये है, अब आप इसी तस्वीर को देख लें, वीडियो को, बेटी होने के हवाले से वो मुझसे ज्यादा मुझसे मिली हुई है। मेरे जिस तरह कहते हैं मुसाफा कह दें, मुआनका कह लें, गले मिलना लग रहे हैं, वो उसकी तरफ से ज्यादा है या मेरी तरफ से? मैं तो बड़े सुकून से खड़ा हूं। हाँ, उसको तसल्ली देने के लिए मैंने उसको समझो मुआनका किया हुआ है। तो माना यह है कि जब मोहब्बत का इजहार खवातीन की जानिब से होगा तो अब आप पर भी लाजिम है कि अच्छे सवाल का अच्छा जवाब। अच्छे सवाल का अच्छा जवाब। मुझे ये बताएं, मेरी तरह के न जाने कितने लोग हैं जो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब बड़े होके बनना चाहते हैं, वो क्या करें तो वो बन जाएंगे? बिल्कुल, मैं तो वही कह रहा हूं, फिर वही बात कह रहा हूं, खवातीन का पहले नंबर पे एहतराम। ठीक है। मुझे बड़ा अफसोस होता है, हर तरह की महफिल में मैं जाता हूं, मैं खुली किताब हूं, हर आदमी का अपना किरदार है। बहरहाल जब मैं जाता हूं तो मैं देखता हूं कि हजारों, बात तो ऐसी महफिल भी होती है जिसमें लाखों रुपए रात के अंदर खर्च कर दिए जाते हैं, यूं करके, जो भी है। उसके बाद वो सिलसिला भी है, गोली वाला सिलसिला भी है,
اور مشروبات بھی ہیں. بہرحال لاکھوں روپے خرچ ہو رہے ہیں. قبلہ مفتی صاحب جناب وہاں بطور مہمان کے موجود ہے. آپ بھی پیسے لگاتے ہیں؟ نو. میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں اور بحیثیت بیٹے ہونے کے میں نے 2 کام آج تک نہیں کیے. کسی محترمہ کو کسی کام کے لیے میں نے آج تک 1 روپیہ نہیں دیا. یہ تو میری بیوی بھی جانتی ہے, میرے بچے بھی جانتے ہیں. دوسرے نمبر کے اوپر میں نے کسی کو پیغام نکاح نہیں دیا. تیسرے نمبر کے اوپر کسی محترمہ کو جس کے دل کے اندر میرا ادب اور احترام نہ ہو اس کو میں نے اہمیت نہیں دی. بچوں کو میں بھی یہی کہوں گا کہ خواتین کا احترام کریں, چہرے کے اوپر مسکراہٹ رکھیں, زبان جو ہے اس کو میٹھا رکھیں, پیار کی باتیں کریں, اور جو آپ کو محترمہ پسند آ جائے اس کو پھول کا تحفہ ضرور دیں. آپ کو پتہ ہے ویلنٹن ڈے کے موقع کے اوپر ایک مولوی صاحب نے کہا میں بالکل جناب پھول نہیں بھیجوں گا, جوتی بھیجوں گا. انہوں نے مجھے لیا, میں نے کہا میں پھول بھیجوں گا. اس نے کہا کس کو بھیجیں گے؟ میں نے کہا میں پہلے قبلہ والدہ صاحبہ کا ہاتھ چوموں گا, پھر ان کی خدمت کے اندر پھول پیش کروں گا. یہ سوچ کی بات ہے نا. تو جس قدر آپ خواتین کا احترام کر کے مسکراہٹ چہرے کے ساتھ, احترام کے ساتھ, میٹھی زبان کے ساتھ, اور تحفہ تحائف, حضور کا فرمان ہے تحادو تحابو, ہدیہ کرو, اس سے محبت بڑھے گی. تو مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں, جب آپ کبھی کلبز میں جاتے ہیں وہاں آپ کو پتہ ہے کہ ڈانس بھی بہت ہوتا ہے, تو پھر آپ بھی ہلکا پھلکا ڈانس کرتے ہیں؟ نہیں, بات چیزیں ایسے ہیں وہ میرے ذوق میں بھی نہیں ہے. تو پھر کلب لینے کیا جاتے؟ شاباش, بہت اعلیٰ سوال ہے. بات یہ ہے کہ میں نے ایک چیز طے کی ہے کہ میرا میزبان مجھے جہاں لے جائے میں اس کی خوشی کے لیے وہاں جاؤں. آپ اسی رنگ میں رنگے جاتے ہیں؟ نہیں, رنگ میں نہیں رنگا جاتا. میں یہ کہتا ہوں کہ میں اس کے احترام میں اس محفل کے اندر شرکت ضرور کرتا ہوں. اور یہ بات بھی میں بتا دوں, اللہ کے جو حقوق ہیں ان کے اندر میں کمزور ہو سکتا ہوں. مثلا دیکھنے میں کمزور ہو سکتا ہوں, محفل میں موجودگی کی وجہ سے کمزور ہو سکتا ہوں, خواتین سے جناب احترام محبت کی وجہ سے کمزور ہو سکتا ہوں, لیکن حقوق العباد کے اندر میں بہت زیادہ محتاط رہا ہوں. لوگوں نے مجھے کہا کہ جی آپ 11 دن کے لیے گئے تھے, آپ تو 30 دن لگا کے آئے ہیں. تو میں نے کہا 30 دن کے اندر الحمدللہ ہر رات نہانے کے بعد پہلے میں نے تہجد کی نوافل پڑھی ہے, اللہ کے ساتھ معاملے کو کلیئر کیا ہے, پھر صبح کی نماز پڑھ کے میں سویا ہوں. معنی یہ ہے کہ آج کے زمانے میں میرے بیٹے مسئلہ کیا ہے, ہم مسلمان بد نصیب, اور بالخصوص پاکستان کے ہم اہل علم کہہ دیں, اہل دین کہہ دیں, اہل اسلام کہہ دیں, ہم حقوق العباد کے اندر کمزور ہیں. جبکہ پہلے نمبر پر اہمیت کی چیز قرآن و سنت کی روشنی میں حقوق العباد ہے. تو اس لیے میں تمام سننے والوں کو کہوں گا کہ حقوق اللہ کا جو معاملہ ہے وہ آپ کا اللہ کے ساتھ ہے. فرمایا سمندر کی جھاگ کے برابر بھی تمہارے گناہ ہونا اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دیں گے, اور پہاڑ کے برابر ہوں. آج میں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہتا ہوں کہ 1981-82 سے جب میں مدینہ یونیورسٹی سے پڑھ کے آیا, آج تک الحمدللہ پاکستان کے صوبائی سطح پہ, مرکزی سطح پہ یہ عہدہ میرے پاس, یہ عہدہ میرے پاس, یہ عہدہ میرے پاس, یہ عہدہ میرے پاس. کوئی ایک آدمی بتایا کہ مفتی صاحب نے اس معاملے کے اندر کوئی 1 روپے کی کرپشن کی ہے. یہ ہے میرا حقوق العباد کے حوالے سے معاملہ. اور باقی حقوق اللہ کے معاملات ہیں. بہرحال انسان ہوں, انسان ہونے کے حوالے سے بشری تقاضے ہیں, فطری تقاضے ہیں, ان کے اندر کمی ہو سکتی ہے. پھر وہ معاملہ چونکہ میرا اللہ کے ساتھ ہے, اللہ میرا غفار بھی ہے, ستار بھی ہے, رحمان بھی ہے, رؤوف بھی ہے, کریم بھی ہے. تو میں اپنے کردار کو پیش کر رہا ہوں کہ حقوق العباد, کسی کا میں نے دل دکھایا ہو؟ کسی کا نہیں. دیکھ لیں, کسی سے سب خوش رکھی ہوئی ہے. پی ٹی آئی کے زمانے میں نے گفتگو اتنی عمدہ انداز میں کی کہ جمعیت علماء اسلام والے آئے تو ان کو بھی میں نے چھکا مار کے اڑا. زندہ باد. پی پی والے آئے, نون والے آئے, پی ٹی آئی کی جناب نمائندگی ہوتی رہی, چھکے پہ چھکے لگتے رہے, لیکن کسی کا دل نہیں دکھایا. جو حقائق کی بنیاد تھی اسی پہ بات کی. یعنی کہ کسی پارٹیز کی خواتین نے دوسری پارٹیز میں جانا تو وہ صرف اور صرف مفتی عبدالقوی صاحب کو لے تو آٹومیٹیکلی ادھر. ہاں, بہت ساری خواتین ایسی ہیں جو میری برکت سے جناب پی ٹی آئی میں آئی. تو اس لیے معنی یہ ہے کہ آپ کا انداز حقوق اللہ کے حوالے سے, حقوق العباد کے حوالے سے بالکل کلیئر ہونا چاہیے. اب ایک آدمی جناب, چلو ہمارے ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا جی میں تسبیح کے بغیر درود شریف پڑھتا ہوں. بھائی تسبیح سے پہلے یا تسبیح کے بعد یا تسبیح کی موجودگی میں درود شریف کا معاملہ تو اور ہے. آپ نے یہ بتائیں کہ اس ملک کی کیا خدمت کی ہے اور اس ملک میں لوٹا کیا ہے. آج میں نے 3-4 پروجیکٹ کا افتتاح کیا. میں نے کہا کہ میں سلام پیش کرتا ہوں جناب ان بچوں کو
جو میری وجہ سے اوورسیز پاکستانیز کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئیں اسلام آباد میں فلاں سیکٹر یہ پروجیکٹ یہ پلازا. میں نے کہا میں ان بچوں کو سلام پیش کروں یا اس وزیر خزانہ کو سابق کو سلام پیش کروں جن کی بلڈنگیں میں خود دبئی میں دیکھ کے آیا ہوں؟ اس محترم زرداری صاحب کو سلام پیش کروں جن کا محل ادھر ساحل سمندر ہے ادھر محل ہے، اس کو سلام پیش کروں؟ یا اس کو پیش کروں جو فلاں میمن صاحب، فلاں ڈھیلے صاحب، فلاں صاحب، میاں نواز شریف صاحب جہاں انگلینڈ میں رہتے ہیں الحمدللہ وہ جگہ وہ بھی دیکھ کے آیا ہوں. ادھر ملے بھی ہیں نواز شریف صاحب سے؟